نیولے کو خواب میں دیکھنا۔ نیولے کو خواب میں دیکھنا بیمار ہونے کی علامت ہے، لیکن جلد شفا یاب ہونے کی بھی نشانی ہے۔ اکثر خواب میں نیولے کو دیکھنا زنا پر دلالت کرتا ہے کہ خواب میں دیکھنے والا شخص اس فعل کبیر میں مبتلا ہے یا ہو سکتا ہے، یا کوئی نیولے کا پورا گروہ دیکھے تو اس کی تعبیر عورتیں ہیں۔ اگر کوئی شخص نیولے سے اپنے آپ کو جھگڑتے دیکھے یا اپنے گھر میں دیکھے تو اس کی تعبیر یہ کہ کسی زانی شخص سے جھگڑا کرے گا۔